فیسپ کیلسائٹ کے نہیں بنتے ہیں، فیسپ فیروزیا کے نہیں بنتے ہیں، فیسپ جو ہے مارول کے نہیں بنائے جا سکتے. کیوں؟ اگر آپ نے فیسپ بنایا تو آپ اس کے اوپر محنت کرتے ہو، محنت کرنے کے بعد پھر کیا ہو جائے گا، وہ اگر آپ نے اسٹون پہنا ہو یا اپنے جیب کے اندر آپ کی چابیاں ہیں یا آپ کوئی گاڑی میکینک کر رہے ہیں بنا رہے ہو یا گھر کے اندر آپ کوئی دوسرا کام کرتے ہو، آفس میں کرتے ہو، تو کیا ہو جائے گی، اس کے فیسپ ختم ہو جائیں گے، وہ خراب ہو جائیں گے، کیونکہ اس کے اوپر اسکریچ آ جائے گا. رہے گا لیکن یہ طریقہ نہیں ہے. ہم اس کی کیا کہتے ہیں، ہمارے جیولوجی جو ہم نے سپورٹ دیتی ہے، جیولوجیکل ہر پہاڑ کی باقاعدہ فارمیشن ہوتی ہے، وہ فارمیشن آپ کو آئیڈیا دیتی ہے کہ اگر کسی اسٹون یا کسی پہاڑ کے اوپر آپ کے پاس لائم اسٹون ہے تو اس کا مطلب یہ فلانا چیز ہو سکتا ہے.